بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ آپ لوگ ٹیلینار ایزی پیسہ اکاؤنٹ سے پاکستان میں کسی بھی بینک میں جو ہے پیسے کیسے ٹرانسفر کریں گے، وہ بھی بالکل فری۔ بہت ہی آسان طریقہ ہے، آپ لوگ اپنے ایزی پیسہ اکاؤنٹ سے کسی بھی بینک میں جو ہے کسی بھی اپنے پیارے کو بیلنس ٹرانسفر کر سکتے ہو، پیسے جتنا بھی چاہے، جتنی مرضی آپ لوگ پیسے ٹرانسفر کر سکتے ہو۔ تو دوستو چلو ویڈیو کو میں شروع کرتا ہوں، آپ لوگوں کو لے کے چلتا ہوں اپنے ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں۔ تو یہاں پہ دوستو میں اپنے ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں لاگ ان ہو چکا ہوں، آپ لوگ اپنے ایزی پیسہ میں جو ہے اکاؤنٹ میں لاگ ان ہوں گے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے یہاں پہ منی ٹرانسفر جو لکھا ہوا ہے اس پہ آپ لوگ کلک کرو گے، تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو یہ آپشن آ چکے ہیں، اور یہاں پہ آپ لوگ تیسرے نمبر پہ بینک اکاؤنٹ جو ہے سلیکٹ کرو گے، کیونکہ میں بینک اکاؤنٹ کا بتا رہا ہوں۔ تو یہاں پہ میں نے بینک اکاؤنٹ سلیکٹ کیا ہے، تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو سب بینک آ چکی ہے، پاکستان کی جتنی بھی بینکس ہے۔ تو آپ لوگ کوئی بھی بینک سلیکٹ کرو گے جس میں آپ لوگ جو ہے پیسے بھیجنا چاہتے ہو، تو میں نے یونائیٹڈ بینک جو ہے سلیکٹ کیا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے یہاں پہ اکاؤنٹ نمبر انٹر کر لینا ہے آئی بی این نمبر کے ساتھ، جس بندے کو آپ لوگ پیسہ بھیجنا چاہتے ہو اس کا اکاؤنٹ ہونا چاہیے آئی بی این نمبر کے ساتھ۔ تو یہاں پہ میں نے آئی بی این نمبر کے ساتھ اپنا اکاؤنٹ جو ہے انٹر کر دیا ہے، اور یہاں پہ ریسیور کا جو ہے موبائل نمبر آپ لوگوں نے انٹر کر لینا ہے، جو بھی موبائل نمبر ہو ریسیور کا وہ آپ لوگوں نے یہاں پہ انٹر کر لینا ہے۔ اور اس کے بعد آپ لوگوں نے یہاں پہ اماؤنٹ انٹر کر لینا ہے، جتنا بھی آپ لوگ اماؤنٹ بھیجنا چاہے بھیج سکتے ہو۔ تو یہاں پہ میں جو ہے تھوڑا اماؤنٹ ہے میرے اکاؤنٹ میں، تو صرف آپ لوگوں کو بتانے کے لیے یہ کر رہا ہوں۔ تو یہاں پہ میں نے اماؤنٹ انٹر کر دیا ہے، اس کے بعد نیکسٹ پہ کلک کر لینا ہے۔ تو جیسے ہی میں نیکسٹ پہ کلک کروں گا تو آپ لوگ دیکھیے یہ پوری ڈیٹیل جو ہے کنفرمیشن آپ لوگوں کو دینی ہوگی، پوری ڈیٹیل چیک کر کے بعد میں آپ لوگوں نے سینڈ ناؤ پہ کلک کر لینا ہے۔ تو یہاں پہ میں نے سینڈ ناؤ پہ کلک کر دیا ہے، تو آپ یہ دیکھ سکتے ہو یہ ٹرانزیکشن سکسیزفلی ہو چکی ہے۔ یہ میرے اکاؤنٹ میں یو بی ایل کا اکاؤنٹ ہے، اس میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہو یہ میسیج بھی آ گیا ہے مجھے، اور اس میں یہ پیسے آ چکے ہیں۔ تو یہ میں نے زیادہ پیسے نہیں بھیجے ہیں، آپ لوگوں کو صرف سمجھانے کے لیے بتانے کے لیے کہ یہ بالکل فری ہے۔ آپ کو طریقہ کار بتا دیا کہ آپ لوگ ایسے ہی اپنے ایزی پیسہ اکاؤنٹ سے کسی بھی بینک میں ٹرانسفر کر سکتے ہو۔ تو یہ ٹرانزیکشن جو پیج ہے یہ آپ لوگ اپنے پاس سیو کر سکتے ہو اسکرین شاٹ کر کے، اور اس کو شیئر بھی کر سکتے ہو واٹس ایپ پہ۔ تو یہاں پہ شیئر کے بٹن پہ پریس کر کے آپ لوگ کسی کو ای میل کر سکتے ہو اور واٹس ایپ بھی بھیج سکتے ہو۔ تو یہ طریقہ کار تھا آپ لوگوں کو جو ہے بتایا میں نے کہ آپ لوگ اسی پیسہ اکاؤنٹ سے کیسے کسی بھی بینک میں جو ہے پیسے بھیج سکتے ہو۔ تو دوستو امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔